बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। माँ बाप के 5 गुनाहों की सज़ा औलाद को भी मिलती है। प्यारे दोस्तों, माँ बाप के 5 अमल अपनी औलाद की ज़िंदगी को ख़तरे में डालते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक औरत ने पूछा, क्या ऐसा भी मेरा कोई अमल हो सकता है जो मेरी औलाद के लिए ख़तरा का बायस बन सकता है? दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग तो वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ आप लोग मेरे हौसला अफजाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आती रहूं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, माँ बाप के 5 ऐसे काम जो कि औलाद को मौत के मुंह में ले जाते हैं, और वो 5 काम ये हैं। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि अपने हुजरे में मौजूद थे कि एक बूढ़ी औरत आई और अर्ज करने लगी कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मेरी 2 ही औलाद हैं, एक बेटा और दूसरी बेटी, और दोनों ही नाफरमान हैं और वो अपने दोनों अक्सर बीमार रहते हैं। मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं है और मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए कोई तैयार नहीं है। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं जिससे उनकी ज़िंदगी में बरकत आ जाए और वो अमल उन्हें नफ़ा दे और वो मेरी नाफरमानी भी ना करें और सेहतयाब भी हो जाएं? मैं ऐसा कौन सा काम करूं, क्योंकि वो दोनों नाफरमान हैं और मेरे कहना नहीं मानते। मेरा बेटा शराब पीता है और दीगर गुनाह भी करता है। वो दोनों दीन इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे वो दोनों रास्ते पर आ जाएं, दोनों के रिश्ते भी हो जाएं, वो फर्माबरदार बन जाएं और दोनों सेहतमंद भी हो जाएं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उस औरत से फरमाया कि माँ बाप के 5 ऐसे गुनाह जिनकी सज़ा औलाद को भी मिलती है, वो 5 अमल ये हैं जिससे औलाद का ताल्लुक़ जुड़ा हुआ हो जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अगर माँ बाप अपने अमल करते हैं, ये अमल करते हैं, तो उनको अमल से औलाद भी इस जुर्म में शरीक कर दी जाती है। उस खातून ने पूछा, वो 5 अमल कौन सा हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, वो 5 काम ये हैं। नंबर 1, जिस घर में वालिदीन कुरान मजीद को समझाने के बावजूद उसकी तिलावत ना करें, तो ऐसे वालिदीन तो अल्लाह तबारक ताला के अज़ाब के मुस्तहिक होते ही हैं, लेकिन उसकी सज़ा उनकी औलाद को भी मिलती है। ऐसे वालिदीन की औलाद नाफरमान बेहया हो जाती है। आप अपने घरों में देखें कि कुरान मजीद जो कि अल्लाह तबारक ताला की आखिरी किताब है और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है, जो कि क़यामत के तक के मुसलमानों के लिए हिदायत का सबब है। लेकिन अफसोस है कि हम सिर्फ़ रमज़ान में कुरान को पढ़ते हैं या फिर जब कोई मौत हो जाए, कुरान मजीद हमारे घर में मौजूद होता है और इस पर धूल जम जाती है, मगर हम इसे खोलकर पढ़ने की कोशिश नहीं करते। हमें चाहिए कि इस मुक़द्दस किताब की तिलावत करें ताकि हमारे घरों में अल्लाह तबारक ताला की रहमत और बरकत नाजिल फरमाता रहे। जो माँ बाप कुरान को समझने के बावजूद नहीं पढ़ते, उनकी औलाद बेहया और तंग दस्त हो जाती है। नंबर 2, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, जिस घर में माँ बाप के रोज़ाना लड़ते हैं और एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, जहाँ गाली दी जाती है वहाँ शैतान डेरा डाल लेता है। फरिश्ते नहीं, शैतान उनको हर वक्त भड़काते हैं। आप खुद सोचो कि जिस घर में हर वक्त शैतान का बसेरा हो, फरिश्ते वहाँ ना आएँ, ऐसे घर तो वीरान ही होंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, एक दूसरे को गालियाँ देना इस्लाम में हराम है। वालिदीन को देखकर औलाद जवान होती है, जैसा तर्ज वालिदीन का होगा औलाद का भी ऐसा ही होगा। जिन बच्चों ने सारी उम्र अपने वालिदीन को लड़ाई झगड़ा करते, गालियाँ देते देखा, तो ऐसे औलाद से वालिदीन कैसे तवक्को रख सकते हैं?
ان کی اولاد فرمانبردار کیسے ہوگی؟ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ماں باپ کو چاہیے دین اسلام میں بات چیت کے ذریعے جو طریقہ بتایا گیا ہے ان پر عمل کرے تاکہ ان کی اولاد کی تربیت درست طریقے سے ہو۔ اس طرح آپ کی اولاد نافرمان اور بے حیا نہیں ہوگی۔ اپنے گھروں میں نیکی کی باتیں پھیلائیں، اپنی اولاد کو نیکی کا درس دیں۔ اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعہ بتائیں اور ان کے طرز زندگی کے متعلق بتایا کریں تاکہ ہماری بیٹیاں بے حیائی اور پردہ دار ہوں۔ نمبر 3، حضرت باحیا اور پردہ دار ہوں۔ نمبر 3، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ماں باپ کے بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولاد پر بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ پردہ عورت پر واجب ہے جبکہ بے پردہ عورت پر جہنم واجب ہے۔ جس گھر میں بے حیائی و پردگی ہوتی ہے تو اللہ کے فرشتے ایسے گھروں میں رہنے والے کے لیے بد دعا کرتے ہیں اور شیطان ایسے گھروں کو اپنے بسیرا بنا لیتا ہے۔ جہاں با پردہ عام ہو اس گھر کی اولاد بے حیا، نافرمان اور غلط کاموں کا شکار ہو جاتی ہے۔ یہ نہیں بلکہ پریشانیاں اور مصیبتیں ایسی اولاد کے مقدر بن جاتی ہیں۔ یہ ان کے والدین کی بے پردہ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس گھر میں بے حیائی ہوتی ہے وہاں اللہ کی برکت اور رحمت نہیں ہوتی۔ ایسے ماں باپ کی اولاد فتنے اور بلاؤں سے محفوظ نہیں رہ سکے گی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے جو کسی ان فتنوں کو روکتے ہیں وہ تو اس گھر سے چلے جاتے ہیں۔ ایسی ہی اولاد ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہے اور ہمیشہ پریشانی میں مبتلا رہتی ہے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ پردہ کا خاص خیال رکھیں تاکہ ان کی اولاد بھی ان کی پیروی کرے۔ اور اپنی مشاہدہ کیا ہوگا کہ آپ کے ارد گرد جو ماں باپ پردے کا خیال نہیں رکھتے تو ان کی باتیں زبان زاد عام ہوتی ہیں۔ اکثر عورتیں کہتی دکھائی دیتی ہیں، پردہ دل کا ہونا چاہیے، تو ایسی عورتوں کو اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے کہ کیا ان کے دل حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل سے زیادہ پاک ہیں؟ اگر ان کے لیے پردے کا حکم تھا تو آج کی خواتین اپنے آپ کو کس جگہ پر دیکھتی ہیں؟ اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعات بتائیں۔ دوستو، یہ یہودیوں کی چال ہے کہ مسلم معاشرے میں بے حیائی عام ہو، لہٰذا اس دور میں جتنا ہو سکے اپنی اولاد کو صحابہ اکرام اور اہل بیت کی زندگیوں کے مطابق بتائیں۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ وہ والدین جو کسی دوسرے کی اولاد کے بارے میں برا سوچتے ہیں انہیں دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ دوسرے کی اولاد کے بارے میں برا سوچیں گے تو ان کی اولاد بھی اس برے عمل سے بچ نہ پائے گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کے لیے برا کرتا ہے کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ بڑا رحمان اور اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ اگر تم کسی کی اولاد کو پریشانی میں ڈالو گے تو اللہ تبارک تعالیٰ وہی نظریہ تمہاری اولاد پر مسلط فرما دیتا ہے، کیونکہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ جیسے تم دوسروں کی اولاد کے متعلق سوچتے ہو اللہ تعالیٰ وہی نظریہ دوسروں کی ذہن میں تمہاری اولاد کے متعلق بنا دیتا ہے۔ اس لیے دوسروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں سمجھو، ہر بہن کو اپنی بہن سمجھو تاکہ تمہاری عزت بھی محفوظ رہ سکے۔ نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو ماں باپ اپنے گھر میں حلال حرام کا فرق نہیں کرتے، حرام وہ نہیں کہ حرام جانور کا گوشت کھا لیا جائے یا کوئی حرام چیز کھا لیا جائے، یہ تو قطعی حرام ہے۔ حرام وہ جو حلال کو حرام کر کے کھایا جاتا ہے، کسی کو دھوکہ دے کر اس کا حق کھا لیا جائے یا کسی غریب کی مسکین کا حق کھا لیا جائے تو یہ بھی حرام ہی ہے۔
اگر حرام مال بچوں کو کھلایا جائے تو اولاد نافرمان، بے حیا اور بیماریوں میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ آج کل یہ بیماری ہمارے معاشرے میں عام ہو گئی ہے کہ حرام کھانے والے اسے حلال سمجھ کر کھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور ایک پیارا سا